بسم الله الرحمن الرحيم علي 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 میرا مرشد ہے مولا علی مرشد ہے مولا علی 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 میرا مرشد ہے مولا مرشد ہے مولا علی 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 جو علی والا بیٹھا ہاتھ اٹھائے علی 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 میرا مرشد ہے مولا علی مرشد ہے مولا علی ہے صحابی عالی شان فاطمہ زہرا کی جان یہ آقا کا غلام میرے آقا کا غلام علی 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 اونچا ہے مرتبہ مرتضیٰ کا ہے برادر علی معاویہ کا ہے برادر علی معاویہ کا پیارا ہے نام ہے وفا کا اٹھایا اپنا میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ میرا مولا علی اور علم کا علم کا اللہ علم کا شہر میرا نبی ہے اس کا دروازہ پیارا ہے یہ فضیلت کتنی بڑی ہے جو نعمت علی کو ملی ہے میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ میرا مرشد علی مولا میرا مرشد علی مولا علی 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 مولانا اشرف صاحب کا حکم ہے۔